अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। आज के एडिटोरियल का आगाज़ करते हैं सूरत बकरा की आयत नंबर 175 से। ये वो लोग हैं जिन्होंने गुमराही को हिदायत के बदले और अज़ाब को मग़फ़िरत के बदले ख़रीद लिया है। ये लोग आग का अज़ाब कितना बर्दाश्त करने वाले हैं। आज के हमारे एडिटोरियल का टाइटल है अनवाइज पोजीशन, यानी कि गैर अक्लमंदाना पोजीशंस। नए आने वाले व्यूअर्स को बताते चलें, येलो कलर में हमारे पास डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग होंगे, ग्रीन कलर में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स को हाईलाइट किया जाएगा, पर्पल कलर में मेटाफोर या फिर इडियम्स होंगे, रेड कलर में हम पंक्चुएशन मार्क्स को एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे और एक्वा कलर में हमारे पास डिस्कोर्स मार्कर्स होंगे। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा। स्टार्ट करते हैं। एप्रीहेंशंस ऑफ वायलेंट कन्फ्लिक्ट। वायलेंट होता है इंटेंस, एक्सट्रीम, हार्श, सैवेज। कन्फ्लिक्ट मतलब झगड़ा, कन्फ्रंटेशन, क्वल। एप्रीहेंशन मीन एंग्जाइटी, एंग्स्ट, अलार्म, वरी, यानी कि एक्सट्रीम, हार्श, सैवेज झगड़े की परेशानी बिटवीन द रूलिंग पीटीआई एंड द अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज़। और ये झगड़ा किन के दरमियान है? रूलिंग पीटीआई और अपोजिशन सियासी जमातों के दरमियान। आर ग्रोइंग, तो ये जो परेशानी हैं, एप्रीहेंशंस हैं, ये बढ़ रही हैं आफ्टर द पीडीएम्स कॉल फॉर ए लॉन्ग मार्च, क्योंकि पीडीएम ने अब कॉल दी है लॉन्ग मार्च की ऑन द फेडरल कैपिटल ऑन पाकिस्तान डे, यानी कि 23 मार्च को इस्लामाबाद के अंदर। लेकिन अब इन्होंने आगे बढ़ा के ये डेट 25 कर दी है, क्योंकि उन दिनों में OIC का इजलास है। इन्हें टिट फॉर टैट मूव। टिट फॉर टैट होता है इक्विवेलेंट रिटेलिएशन, यानी कि अगर कोई एक काम करता है तो आप उसके जवाब में कोई काम करते हैं, तो इसको हम कहते हैं टिट फॉर टैट मूव। द PDM हैज़ रिवाइव्ड इट्स प्लान, तो PDM ने रिससिटेट किए, रिवाइव, रिस्टोर, बहाल किए अपने प्लान। वो प्लान क्या था? लॉन्चिंग ए मार्च लॉन्च करने का, टू ऑर्गेनाइज ए सीट इन, और एक सीट इन ऑर्गेनाइज करने का डी चौक में, दैट कुड कंटिन्यू अनटिल द डे ऑफ वोट, जो कि वोटिंग के दिन तक जारी रहेगा। ऑन द कंबाइंड अपोजिशन नो कॉन्फिडेंस मोशन, कंबाइंड अपोजिशन की जानिब से जो अदम एतमाद की मोशन पेश की गई है प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़, उसका जो वोट होना है उस दिन तक ये सिट इन जारी रहेगा। विच इज़ एक्सपेक्टेड टू बी हेल्ड ऑन मार्च 28, और ये तवक्को की जा रही है कि ये वोटिंग मार्च 28 को होगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कोटेशन मार्क्स स्टार्ट हो रहे हैं। वी विल पे यू बैक इन द सेम कॉइन, इसका मतलब होता है सीक रिवेंज ऑन समवन बाई ट्रीटिंग दैम इन द सेम नेगेटिव मैनर। तो ये कहना था PDM के लीडर मौलाना फजलुर रहमान का, रिएक्टिंग टू द गवर्नमेंट्स अपेरेंट प्लान्स ऑफ फिज़िकली स्टॉपिंग द लॉ मेकर, क्योंकि हुकूमत के ज़हरी तौर पे ऐसे इरादे नज़र आ रहे हैं कि वो कानून साज़ों को फ़िज़िकली रोकेंगे वोट देने से इस मोशन पे, इस अदम तहरीक की मोशन पे। वाइल द विजडम ऑफ सच काउंटर मूव कैन बी कंटेस्टेड, अगरचा कि इस तरह के जवाबी हमले की अक्लमंदी को अपोज़ किया जा सकता है। द मौलानाज आयर इज़ अंडरस्टैंडेबल, लेकिन मौलाना का गुस्सा, एंगर, रेज काबिल फ़हम है। स्पेशली आफ्टर द अपोजिशन हैड शेल्व्ड इट्स ओन प्लान्स, क्योंकि अपोजिशन ने जो अपने प्लान्स थे उनको स्टे ओवर किया। इन ऑल प्रोबेबिलिटी, तमाम इम्कानात में, डबल कॉमाज हैं, फ्लो ऑफ सेंटेंस मेंटेन रहेगा। आफ्टर द सबमिशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस रेजोल्यूशन नोटिस, जब उन्होंने अदम एतमाद की करारदाद सबमिट की, उसके बाद उन्होंने अपने तमाम प्लान्स को साइड पे रख दिया। द अनाउंसमेंट ऑफ बाई PTI टू होल्ड ए रैली एट डी चौक, उसके बाद ऐलान किया गया PTI की जानिब से कि वो रैली मुनक़िद करेंगे डी चौक में वोट वाली इवनिंग को। इस क्लियरली मीन, तो इसका मतलब ये था एक थ्रेट, धमकी, टू प्रिवेंट PTI डिसेंटर, जो PTI के मुखालफिन हैं और जो अपोजिशन लॉ मेकर्स हैं उनको रोकने के लिए कि वो वोट देने के लिए टर्न अप ना हो। द स्टेटमेंट फ्राम द इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद चौधरी, वज़ीर इत्तलात हैं फवाद चौधरी, उनकी जानिब से बयान दिया गया दैट एनी वन हु वांटेड टू वोट फॉर नो ट्रस्ट मोशन, अगर कोई भी शख्स जो कि नो ट्रस्ट मोशन पे वोट करना चाहता है, वुड हैव टू पास थ्रू ए क्राउड ऑफ PTI सपोर्टर्स, तो उन्हें PTI के सपोर्टर्स के हजूम से गुजरना पड़ेगा। ऑन देयर वे टू एंड फ्राम पार्लियामेंट जाते हुए और वापस आते हुए। तो ये उनका बयान बेट्रे करता है, डिसीव करता है हिज पार्टी लीडरशिप्स डेस्परेशन के कितनी ज़्यादा होपलेसनेस पाई जाती है उनकी पार्टी की लीडरशिप में कि वो कोई भी टूल आला इस्तेमाल करेंगे जिसमें थ्रेट ऑफ वायलेंस यानी कि तशद्दुद की धमकी भी शामिल है, टू डिफीट दी मोशन, इस मोशन को हराने के लिए।
اٹ از سیڈ، یہ افسوسناک ہے، دیٹ دا رولنگ پارٹی ہیز براٹ اے کانسٹیٹیوشنل بیٹل آؤٹ آف پارلیمنٹ، کہ حکمران جماعت آئینی جنگ کو پارلیمنٹ سے باہر لے آئی ہے، اینڈ آن ٹو دی اسٹریٹس، اور گلیوں کے اندر، اگنورنگ دا پوٹینشلی کیٹاسٹرافک کانسیکوینسز، اور جو اس کے تباہ کن اثرات ہیں ان کو نظر انداز کر رہی ہے حکمران جماعت فار دا پولیٹیکل سسٹم اینڈ اکانومی، اور یہ تباہ کن اثرات سیاسی نظام اور معیشت کے لیے ہیں۔ پی ایم ایل کیو کے لیڈر ہیں چودھری شجاعت حسین، ایک کی الائی آف پی ٹی آئی، اگین ڈبل کاماز میں فلو آف سینٹینس کو مینٹین کرتے ہوئے بتایا گیا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے ایک اہم اتحادی ہیں، از رائٹ ان ایڈوائزنگ بوتھ دا گورنمنٹ اینڈ اپوزیشن، وہ بالکل حق بجانب ہیں حکومت اور اپوزیشن کو یہ نصیحت کرنے میں، ٹو کال آف دیئر ریلیز، کہ وہ اپنی ریلیز کو کال آف کر دیں۔ وی کین ناٹ افورڈ دس ڈینجرس کنفرنٹیشن، ہم اس خطرناک جو جنگ ہے، کنفلکٹ ہے، کوئل ہے، اس کو افورڈ نہیں کر سکتے، بیکاز اٹ ول ایڈ ٹو دا ٹربلز آف دی انفلیشن اسٹرائکل پیپل، کیونکہ جو مہنگائی سے تنگ آ چکے لوگ ہیں یہ ان کی مشکلات میں اور اضافہ کرے گا۔ ہی آرگوڈ، انہوں نے یہ دلائل دیے، یہاں پہ آپ اگین دیکھ سکتے ہیں کوٹیشن مارکس ہیں، تو آپ کو یہاں پہ پتہ چل گیا کہ کس طرح سے کوٹیشن پٹ کی جاتی ہے۔ اس طرح سے آپ یہاں ایسے بھی پٹ کر سکتے تھے کہ ہی آرگوڈ دیٹ وی کین ناٹ افورڈ، انڈیڈ، بے شک، بوتھ سائڈز نیڈ ٹو ٹیک اے اسٹیپ بیک، دونوں سائڈز کو ضرورت ہے کہ وہ ایک قدم پیچھے جائیں، اینڈ کینسل دیئر پلانز، اور اپنے جو پلانز ہیں ان کو ختم کر دیں، کینسل کر دیں، وچ میں آلسو انٹرفیئر ود دا ووٹ، جو کہ مداخلت کر سکتے ہیں ووٹنگ کے پروسیس میں بھی جو اس قرارداد کے اوپر کی جائے گی، انٹینشلی اور ادروائز، جان بوجھ کے یا پھر نہ جانتے ہوئے۔ کیپ دا پارلیمنٹیرینز فرام ووٹنگ، اور یہ پارلیمنٹیرینز کو روکے گی ووٹ دینے سے ان کی کانشینس، ان کی سمجھ عقل کے مطابق۔ However، تاہم دا ریسپانسبلٹی آف برنگنگ ڈاؤن پولیٹیکل ٹیمپریچرز، لیکن جو ذمہ داری ہے سیاسی درجہ حرارت کو نیچے لانے کی، اینڈ انشورنگ دا سیفٹی آف لا میکرز، اور جو قانون ساز ہیں ان کے تحفظ کو یقینی بنانے کی، ریسٹ مینلی ود دا گورنمنٹ، تو یہ ذمہ داری حکومت کے اوپر عائد ہوتی ہے۔ دا رولنگ پی ٹی آئی مسٹ آلسو ناٹ گرج دا اپوزیشن، تو رولنگ پی ٹی آئی کو اپوزیشن کو ریزنٹمنٹ، مزاحمت نہیں شو کرنی چاہیے، کیونکہ یہ ان کا حق ہے کہ وہ ڈپلائی کریں آئینی طریقہ کار کو، اور حکومت کو ریموو کرنے کی، آؤٹ کرنے کی کوشش کریں۔ انسٹیڈ آف فائٹنگ آؤٹ سائڈ پارلیمنٹ سے باہر لڑنے کی بجائے، پی ٹی آئی شوڈ فوکس مور آن کیپنگ اٹس لا میکرز ٹوگیدر، پی ٹی آئی کو اس چیز پہ فوکس کرنا چاہیے، اپنی توجہ مرکوز کرنی چاہیے کہ وہ اپنے جو لا میکرز ہیں ان کو اکٹھے رکھے، اور اپنے اتحادیوں کو، اینڈ پارٹیسپیٹ ان پروسیس ان اے ڈیموکریٹک مینر، اور اس عمل میں پارٹیسپیٹ کرے، حصہ لے جمہوری طرز عمل میں۔ اٹ از انفارچونیٹ، یہ بدقسمتی ہے، دیٹ دا پی ٹی آئی ڈز ناٹ اپیئر ٹو بی ان موڈ، کہ پی ٹی آئی کسی موڈ میں نظر نہیں آتی، ٹو ڈرا بیک فرام اٹس اپوزیشن، کہ وہ اپنی اپوزیشن سے ڈرا بیک کرے، پیچھے ہٹ جائے، ایز از ایویڈنٹ، جس طرح سے ہمیں پروف ملتا ہے، ان دا بلیجرنٹ اسٹیٹمنٹس، ان کی جانب سے جو ہاسٹائل ایگریسو بیانات دیے جاتے ہیں، دیٹ آر کنٹینیوسلی بینگ ایشوڈ بائی اٹس لیڈر، جو کہ مسلسل ان کے حکمرانوں کی جانب سے دیے جا رہے ہیں۔ اف سم تھنگ انٹوورڈ ہیپنز، اگر کوئی چیز غیر متوقع، ان ایکسپیکٹڈ رونما ہوتی ہے اسلام آباد کے اندر، ڈیو ٹو اٹس انٹرانسیجنس، ان کے ریفیوزل آف، اپنے انکار سے، جو کہ یہ اپنا ویو چینج کرنے کے انکار سے، اٹ ول ہیو نو ون بٹ اٹ سیلف ٹو بلیم، تو یہ اپنے علاوہ کسی کو بلیم نہیں کر سکیں گے۔ تو اگین یہاں پہ جو ایڈیٹر کا پوائنٹ آف ویو ہے وہی میرا پوائنٹ آف ویو ہے کہ یہاں پہ جو اپوزیشن ہے ان کو بھی باز رہنا چاہیے ریلی بلانے سے، اور اسی طرح سے حکومت کو بھی کوئی ریلی نہیں لانی چاہیے ڈی چوک کے اندر، کیونکہ یہ ایک کانسٹیٹیوشنل پروسیس ہے، تو دونوں کو جانا چاہیے پارلیمنٹ کے اندر، اور وہاں پہ جا کے ان کو الیکشن کا جو بھی ہے وہ لڑنا چاہیے، اور اپنی جو میجارٹی ہے وہ شو کرنی چاہیے۔ جس طرح سے ہم نے ماضی میں دیکھا کہ ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے، اس مرتبہ بھی یقیناً ہوگی ہارس ٹریڈنگ، اور اس مرتبہ لگ رہا ہے کہ جو اپوزیشن کا پلڑا ہے وہ زیادہ بھاری نظر آ رہا ہے۔ ایک بیان دیا گیا ہے پی ایم ایل کیو کی جانب سے، اور ان کے بیان سے بھی یہی لگ رہا تھا کہ اپوزیشن کے پاس اتنے نمبر ہیں کہ وہ آؤٹ کر سکیں حکومت کو، لیکن ایٹ دی اینڈ یہ گورنمنٹ ہوتی ہے، جس طرح ہم نے دیکھا تھا 1989 میں بے نظیر کی حکومت کو بھی آؤٹ نہیں کیا جا سکا تھا نو کانفیڈنس موشن سے، کیونکہ حکومت ہر طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرتی ہے اس طرح کی موشن کو روکنے کے لیے۔ تو ابھی یہ دیکھنا باقی ہے کہ کیا اس موشن کو بھی روکا جا سکے گا یا پھر نہیں روکا جا سکے گا۔
تو یہ ہمیں مارچ 28 کو یا پھر اگر مارچ 27 کو یہ ووٹنگ ہوتی ہے تو ہمیں تب یہ تمام چیزیں معلوم ہو جائیں گی. لیکن میں بذات خود اس طرح سے اس کے خلاف ہوں کہ کسی بھی وزیر اعظم کو اس طرح سے آؤسٹ کرنا. آلدو کہ یہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں کوئی بھی وزیر اعظم اپنا جو دور تھا وہ مکمل نہیں کر پایا، تو یہ ایک طرح سے نارم بن چکا ہے. پہلے پی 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 اور پی ایم ایل این ایک دوسرے سے لڑتی رہی ہیں، اب ایک تیسری جماعت آ گئی ہے تو یہ دونوں جماعتیں آپس میں مل گئی ہیں اور یہ دونوں اس کے خلاف لڑ رہی ہیں. آلدو مولانا فضل الرحمان پارلیمنٹ کے ممبر نہیں ہیں، ایم این اے نہیں ہیں، لیکن وہ پھر بھی پی ڈی ایم کے لیڈر ہیں. لیکن پاکستان میں یہ کھچڑی قسم کی سیاست ہے اور یہ اسی طرح سے شاید چلتی رہے گی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور پاکستان کی خوشحالی کے لیے بھی دعا کیجیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.